हेलो। मसीह यीशु में आप सबको सलाम। आप सभी एक दूसरे को कहें खुदावंद आपको बरकत दे। थोड़ा सा हिले जुले, पीछे जाएं, पीछे तक जाएं, जो चेयर्स पर बैठे हैं उन तक जाएं। Glory to Jesus. Glory to Jesus. आए इब्लीस को शर्मिंदा करें। जब आप मोहब्बत करते हैं तो इब्लीस शर्मिंदा होता है। जब आप दुष्टों से मिलते हैं तो आपकी बरकत में इजाफा होता है, क्योंकि खुदा ने हम सबों को मेल मिलाप का रूह दिया है। Glory to Jesus. Stop. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. तो जोर से खुदा के जलाल के लिए, उसके पाक रूह के लिए तालियां बजाएंगे। जो आज सुबह हमें अपनी बारगाह में लेकर आए हैं। मेरे जो बहुत सारे हमारे बहन भाई अजीज़ों का रब जो है आज हमारे दरमियान नहीं है, तो ये खुदा का फजल है कि वो हमें ताकि हम उसकी बारगाहों में आए, क्योंकि खुदा के पास आने से आपको खुशी और इत्मीनान मिलता है। खुदा के पास आने से आपके बंधन टूटते हैं, जुए खुलते हैं। आप जितना खुदा से दूर रहेंगे आप उतना ही इब्लीस के इख्तियार में रहेंगे। जो खुदा के नज़दीक आते हैं, याकूब के खत में लिखा है, जो कोई मेरे नज़दीक आएगा मैं भी उसके नज़दीक जाऊंगा। तो हमें इस बात का ख्याल करना है, इस बात पर हमने सोचना है कि हम खुदा के बगैर कुछ नहीं है। इसलिए खुदा हमें अपने पास बुलाता है, ऐ मेरे बेटे, ऐ मेरी बेटी, तू मेरे पास वापस लौट आ, क्योंकि मैंने तेरे लिए अपना फिदिया दिया, मैंने तेरे लिए अपनी जान दी है। जो खुदा के साथ लिपटे रहते हैं वो हमेशा शाद रहते हैं, वो हमेशा फतह से बढ़कर गलबा हासिल करते हैं। सो आए हम अपना दाहिना हाथ खुदा की तरफ बढ़ाएंगे और अपने ईमान का इकरार रसूलों का अकीदा पढ़ते हुए करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्दस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्दस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की ज़िंदगी पर। आमीन। तशरीफ़ रखें। और कितने लोग अपने साथ खुदा का कलाम लेकर आए हैं? आमीन। ग्लोरी टू जीसस। ये फतह का निशान है, और आपको जो नहीं लेकर आते, मेहरबानी से कोशिश करें कि घर में बाइबल रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसको साथ लेकर आएँ। अगर आप पढ़े नहीं हैं तो कोई दूसरा उसको इस्तेमाल कर सकता है, तो उसकी बरकत आपको भी ज़रूर मिलेगी। जब आप खुदा के कलाम से मोहब्बत करेंगे तो खुदा आपकी रूहानी आंखों को खोलेगा। खुदा हर हालात में, हर कंडीशन में आपको सिखा सकता है। इब्लीस नहीं चाहता कि हम खुदा के कलाम को सीखें।
وہ ہمیں ایسا احساس دلانے کی کوشش کرتا ہے کہ تو پڑھا لکھا نہیں ہے، تو کلام کو سمجھ نہیں سکتا۔ میرے عزیزو، خدا کا پاک روح جو ہے وہ آپ پر کلام کی باتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ آپ پڑھے ہیں یا نہیں پڑھے، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ آپ صرف خدا سے کہیں، خدا اپنے کلام کے گہرے بید مجھ پر ظاہر کر۔ اگر آپ کچھ لینا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کلام کے ساتھ رابطہ کریں اور کلام کو لے پہلے اپنے، کیونکہ کلام آپ کی ہر ضرورت کو پورا کر سکتا ہے۔ خدا کا شکر ہے، آج تو بہت سارے وسائل ہیں۔ آپ بائبل مقدس کو اردو میں آڈیو میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ موبائل فون تو تقریباً ہر گھر میں 4-4-5 تو ہوں گے۔ تو آپ ہینڈ فری لیں اور اپنے کانوں میں لگائیں اور اپنے ایمان کو کلام کے ساتھ بڑھائیں۔ آپ کا ایمان بغیر کلام کے کبھی بڑھ نہیں سکتا۔ آج کا ہمارا مضمون بھی کلام کے ہی تعلق سے ہوگا، کیونکہ جب تک ہم اس بات کو نہیں جانیں کہ میرا ایمان کمزور ہے تو آپ کبھی بھی ایک بہتر ایمان حاصل نہیں کر سکتے۔ اکثر اوقات جب لوگ ملتے ہیں تو جب انہیں کہا جاتا ہے کہ ایمان رکھیں تو واقع سے جواب دیتے ہیں، میرا ایمان بہت ہے۔ میرا ایمان کیا ہے؟ بہت ہے۔ تو کیا یہ درست بات ہے؟ کتنے لوگ اس پر اتفاق کرتے ہیں؟ میں اس پر اتفاق نہیں کرتا، ہمارا ایمان بہت نہیں ہے۔ اور یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے جو ابلیس بولتا ہے آپ کے ساتھ، تاکہ آپ اپنے ایمان کو درست نہ کر سکیں۔ یسوع مسیح نے کہا اگر تمہارے اندر رائی کے دانے کے برابر ایمان ہے تو آپ اس پہاڑ کو کہیں گے تو یہاں سے موو کرے گا۔ تو کہاں ہے وہ بہت سا ایمان؟ اگر بہت سا ایمان ہے تو آپ کے دل کے حالات بدلنے چاہیے، آپ کے اپنے حالات میں تبدیلی آنی چاہیے، آپ کی اپنی زندگی میں اطمینان آنا چاہیے۔ آج ہم اس بات کو کلام کے ذریعے سیکھیں گے کہ ہمارا ایمان اتنا مضبوط نہیں ہے۔ بائبل کو جب آپ پڑھتے ہیں تو خدا شروع سے لے کر مکاشفہ کی کتاب تک ایمان کی باتیں کر رہا ہے۔ جو کوئی مجھ پر ایمان رکھتا ہے، اور ایمان اگر نہیں ہے تو ہم خدا سے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے خدا سے کچھ حاصل کرنا ہے تو ایمان کے ذریعہ سے ہی آپ لے سکتے ہیں۔ اس لیے ہمارا فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ ایمان ہے، اور بائبل کہتی ہے ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ اور ایمان کیسے بڑھتا ہے؟ وہ خدا کے کلام کے ذریعے سے بڑھتا ہے۔ کتنے لوگ ہر روز کلام کو اس کو یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کلام کو یاد نہیں رکھیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم سنتے ہیں اور بھول جاتے ہیں، سنتے ہیں اور بھول جاتے ہیں، سنتے ہیں اور بھول جاتے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں اترنے نہیں دیتے، اس کو اپنے دل میں اترنے نہیں دیتے، اس کو جڑ نہیں پکڑنے دیتے، کیونکہ ہمارا لگاؤ کلام کے ساتھ نہیں، ہمارا لگاؤ دنیا کی چیزوں کے ساتھ ہے۔ آپ کو جو کچھ چاہیے وہ کلام ضرور دے گا، اس لیے آپ کو سب کچھ چھوڑ کر کلام کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کرنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ ٹائم خدا کے کلام کو دیجیے گا۔ آپ جتنا زیادہ کلام کو وقت دیں گے آپ کا ایمان اتنا ہی بڑھتا چلا جائے گا۔ سوائے کلام میں سے دیکھتے ہیں مقدس